نحن نزلنا ذلك الحافظ وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جسم میں جب تک جا رہے ہیں یا الہی جسم میں جب تک جا رہے ہیں تجھ پہ صدقے تیرے محبوب کے قربا رہے ہیں میں رہوں نہ رہوں مگر دعا ہے دل سے دین محمد رہے دلوں میں قرآن رہے. سامعین مکرم میں آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی عظمت بیان کرنے لگا ہوں. میرے عزیز دوستو اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ فرمایا کہ قرآن مجید اتارا بھی ہم نے ہے اور اس کی حفاظت بھی ہم خود کریں گے. سامعین مکرم تھوڑی توجہ رکھنا کہ اللہ رب العزت نے تورات اتاری حفاظت کے بارے میں وعدہ نہیں فرمایا. اللہ رب العزت نے انجیل اتاری حفاظت کے بارے میں وعدہ نہیں فرمایا. اللہ رب العزت نے زبور اتاری حفاظت کے بارے میں وعدہ نہیں فرمایا. اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے اتارے حفاظت کے بارے میں وعدہ نہیں فرمایا. لیکن میں قربان جاؤں قرآن مجید جیسی مقدس کتاب پر قرآن مجید کی عظمت پر جب اللہ رب العزت نے قرآن مجید کو اتارنا چاہا تو حفاظت کا ذمہ انبیاء پر نہیں ڈالا حفاظت کا ذمہ اولیاء پر نہیں ڈالا حفاظت کا ذمہ انبیاء پر نہیں ڈالا حفاظت کا ذمہ صحابہ پر نہیں ڈالا حفاظت کا ذمہ فقہا پر نہیں ڈالا حفاظت کا ذمہ علماء پر نہیں ڈالا بلکہ فرض فرما دیا بلکہ فرمایا اے قرآن مجید کو ہم نے اتارا ہے اور اس کی حفاظت بھی ہم خود کریں گے. کہ میرے عزیز دوستو میں قرآن مجید کی عظمت اس زبان سے کیسے بیان کروں اس چھوٹے سے بدن سے قرآن مجید کی عظمت کیسے بیان کروں. قرآن مجید تو اتنی عظمت والی کتاب ہے اتنی رفعت والی کتاب ہے اتنی بلندیوں والی کتاب ہے اتنی شان والی کتاب ہے اتنی نرالی کتاب ہے جس رب نے اس کو اتارا فرشتے کے ذریعے آیا وہ فرشتہ تمام فرشتوں سے اعلیٰ وہ جس نبی پہ اترا وہ نبی تمام نبیوں سے اعلیٰ وہ جس امت پہ آیا وہ امت تمام امتوں سے اعلیٰ وہ جس رات میں آیا وہ رات تمام راتوں سے اعلیٰ وہ جس مہینے میں آیا وہ مہینہ تمام مہینوں سے اعلیٰ. تو میرا عزیز دوستو آپ ہی مجھے بتائیے قرآن مجید کی اتنی شان ہے اتنی عظمت ہے وہ جس کی حفاظت کا ذمہ خود رب العالمین نے اپنے ہاتھ میں لیا ہو. پھر میں کہتا ہوں دنیا میں کائنات میں کوئی مائی کا لال کیا جائے قرآن مجید کو نہ تبدیل کر سکتا ہے نہ قرآن مجید کو ہم سے جدا کر سکتا ہے. عزیزان گرامی تھوڑا توجہ کرنا ایک دور تھا انگریز کا دور تھا انگریز نے مدارس پر پابندی لگا دی کہنے لگے قرآن مجید جتنے ہیں ان کو جلا دو. چنانچہ ایک انگریز کا کرندہ ایک مدرسے میں آتا ہے کہنے لگتا ہے قاری صاحب سے کہنے لگتا ہے کہ جتنے بھی قرآن ہیں وہ ہم کو دے دو. قاری صاحب بندوں کو کہتا ہے جتنے بھی قرآن مجید ہیں اس کے حوالے کر لو. چنانچہ وہ ان کو دریا میں پھینک دیتا ہے قرآن مجید کو پانی کو سمر کر دیتا ہے. پھر قاری صاحب کہتے ہیں تو نے
بے شک. نعرہ تکبیر شان عظمت قرآن شان عظمت قرآن. تو ہم انشاءاللہ ہم یہ عظم رکھنے ہیں ہم یہ ارادہ کرتے ہیں ہمارا یہ وعدہ ہے اللہ رب العزت سے یہ وعدہ کرتا ہے ہم نے عظم کیا ہے ہم انشاءاللہ العزیز تیری جھوٹی جگہوں پہ بیٹھ کر تیرے مسلموں پہ بیٹھ کر ہم انشاءاللہ قرآن مجید میں حفاظت کریں گے جس طرح قرآن مجید کی حفاظت امام احمد بن حنبل نے کی تھی جس طرح قرآن مجید کی حفاظت انشاءاللہ العزیز ہم بھی یہ بھی جائیں گے